ان الدين عند الله الاسلام وقال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القران وعلمه وقال النبي صلى الله عليه وسلم العلماء ورثه الانبياء صدق الله العلي العظيم اس وادی گل کا ہر ذرہ خورشید جہاں کہلایا ہے جو رند جہاں سے اٹھا ہے پیر مغاں کہلایا ہے اس بزم جنوں کے دیوانے ہر راہ سے پہنچے یزدہ تک اے عام ہمارے افسانے دیوار چمن سے زندہ تک جو صبح ازل میں گونجی تھی فطرت کی وہی آواز ہے ہم پر وہ تہ خوشبو غنچے میں گلشن کے لیے اعزاز ہے ہم امداد و رشید و اشرف کا یہ کلزم ارفا پھیلا ہے یہ نور برابر چمکا ہے یہ نور برابر چمکے گا میرے انتہائی واجب الاحترام معزز علماء کرام و معزز سامعین گرامی قدر میرے بزرگوں بھائیوں دوستوں و معزز خواتین میری ماؤں بہنوں جامعہ دارالعلوم عثمانیہ کا یہ چوتھا سالانہ جلسہ ہے میں آپ کو اس ادارے کا مختصر تعارف کرانا چاہتا ہوں تاکہ آپ کو معلوم ہو کہ اس ادارے کی کیا خدمات ہے اس قلیل عرصے میں اس ادارے نے کیا کام کیا ہے دینی ادارے تو اسلام کے قلعے ہیں اور اس پر فتن دور میں جب ہر طرف بے حیائی اریانی کا دور دورہ ہے اسلام دشمن عناصر بخصوص امریکہ برطانیہ جتنی اسلام دشمن طاقتیں ہیں ان کی شب و روز یہ کوشش ہے کہ مدارس کو ختم کر دیا جائے علماء کو ختم کر دیا جائے مساجد کو ختم کر دیا جائے یہ مدارس کو اسلام کے قلعے ہیں جہاں سے ہزاروں علماء فضلاء صلحاء ازکیا اکیا خطیب ادیب مقرر وائس مبلغ مصنف مورخ مدبر حافظ قاری یہ مدارس سے پیدا کیے ان مدارس سے ایسے ایسے علماء پیدا کیے جنہوں نے انگریز کو بر صغیر سے نکالا ان مدارس سے شیخ الہند کو پیدا کیا جو اسیر مالٹا کہلائے ان مدارس سے حسین احمد مدنی کو پیدا کیا جس نے 18 سال پیغمبر کے روزے پہ حدیث پڑھائی ان مدارس سے مفتی محمود کو پیدا کیا جنہوں نے جو ہے مزید کا مسئلہ اسمبلی سے حل کروایا ان مدارس سے مولانا فضل الرحمان کو پیدا کیا ان مدارس سے مولانا حق نواز تھنوی کو پیدا کیا ان مدارس سے اعظم طارق کو پیدا کیا ان مدارس سے مفتی کلمت اللہ کو پیدا کیا ان مدارس سے بڑے بڑے علماء پیدا کیا اگر تم چاہتے ہو کہ مدارس ختم ہو جائے خدا کی قسم دنیا کی کوئی طاقت مدارس کو ختم نہیں کر سکتی اگر آپ کا تعلق سامنے آ رہا ہو تو میں چاک کے ساتھ کہتا ہوں جو مدارس کی طرف قدم بڑھے گا وہ قدم توڑ دیا جائے گا جو ہاتھ بڑھے گا وہ ہاتھ توڑ دیا جائے گا جو زبان مدارس کے خلاف چہل اٹھے گی اسے گدی سے نکال دیا جائے گا تکبیر Yeah!
کی پانچ سال کی خدمات. ہم نے اسے 1999 میں 19 نومبر سن 1999 میں ہم نے اس ادارے کی بے سروس زمانی کے عالم میں اس ادارے کے تن دوڑا ماں کے ساتھ اس ادارے کی بنیاد رکھی. برادرم سمیع اللہ رحمان نے, حاجی اقبال احمد سعید اور دیگر جو ہے علماء قاری غلام سرور صاحب جو کہ جو ہے وفات پا چکے ہمارے بزرگ تھے, مولانا فاروق احمد صاحب, چند علماء نے ہم نے بے سروس زمانی کے عالم میں اس ادارے کی بنیاد رکھی. الحمدللہ جس وقت ہم نے بنیاد رکھی صرف جو ہے 1.5 کروڑ جگہ تھی ہمارے پاس, اور اس کے بعد آج ہم نے ایک ایکڑ جگہ, یہ پورا پنڈال یہاں سے لے کر ریلوے تک اس کے پسے کچھ 1.5 کروڑ, یہ جگہ ہم نے 14 لاکھ روپے کی خریدی ہے, جس کی قیمت 14 لاکھ روپے ہم نے ادا کی ہے, یہ آپ ہی کے تعاون سے ادا ہوئی ہے. اور اس کے بعد یہ 18 کمرے آپ کے سامنے نظر آ رہی ہیں, یہ ابھی ہمیں 50 جہاں پہ چلتا ہو رہا ہے, جو مولانا اعظم تارے گئے تھے یہاں بڑھتی رہی تھی, 50,000 روپے کی ہم نے یہاں بھی بڑھتی بڑھی. میرے دوست بزرگو, یہ مسجد کے لیے ہم نے 2 کروڑ 6.5 لاکھ روپے کی جگہ خریدی ہے, جس کا تقریباً جو ہے 1.5 لاکھ باقی ہے, سب ہمیں باقی رقم ادا کر دی ہے. اور اس وقت 10 اساتذہ جید اساتذہ, مفتی نور احمد توسوی جیسا جید مفتی, مولانا خورشید احمد نعمانی جیسا فصیح بری, قاری منور جیسا جرنیل نام تھا, قاری عبد القادر قریشی, یہ قاری غلام مصطفیٰ جیسا قاتم البکر, اس طرح قاری شاہ محمد جو ہے ایک بزرگ جو ہے ہم نے جو ہے یہاں پہ کام شروع کیا. الحمدللہ آپ کے سامنے ہماری خدمات ہے, اگر ہم نے 5 سال کے عرصے میں کام نہیں کیا تو مت ہمارے ساتھ تعاون کیے کریے, اگر ہم نے کام کر کے دکھایا ہے تو پھر آپ کی ذمہ داری ہے. امریکہ کا کیا مدارس ختم کر دیا جائے, حکومت کا کیا مدارس ختم کر دیا جائے, تو پھر آپ کہیے لوگوں کو دینی ادارہ نہ کرو دینی ادارہ, اس کے ساتھ زیادہ سے زیادہ آپ کو تعاون کرنا چاہیے. میرے دوست, اس کے بعد ہم نے جامعہ عائشہ صدیقہ علی بلاد ادارہ قائم کیا بچیوں کا, جہاں پہ دورہ حدیث تک تعلیم ہے, ابھی دورہ حدیث کی بچیوں کی دستار بندی ہوگی. ہم نے کوئی فیس, یہ وقت ہمارے ادارے کو یہ خصوصیت حاصل ہے, الحمدللہ کسی بچے سے ہم کسی قسم کی کوئی فیس نہیں لیتے, بغیر فیس کے غریب بچیوں کو پڑھاتے ہیں. ابھی 1 اپریل سے ہم نے جو ہے عثمانیہ فری پرائمری اسکول کے نام سے ایک ادارہ اسکول قائم کی ہے, جو غریب بچے نادار بچے جن کے پاس فیسوں کے پیسے نہیں ہیں, جو جن کے پاس میں اپنے بچوں کو تعلیم دلوانا چاہتے ہیں, وسائل نہیں ہے, یہ غربت نے ان کو گھیر رکھا ہے, یہ کمر توڑ مہنگائی ہے, ان کی کمر کو جو ہے چھپا کے رکھ دیا ہے. ہم نے ان کے لیے فری پرائمری اسکول کا انتظام کیا, بڑے لوگوں نے کہا تاکہ بچے جو ہے آپ کے جہاں جو ہے کتابیں پڑھے وہاں پہ جو ہے یہ دنیا کی تعلیم بھی حاصل کرے. تو میرے دوست, 12 لاکھ روپے ہمارا سالانہ خرچ ہے, 7-10 اساتذہ کرام ہے, 4 ملازمین ہیں, 6 معلمات ہیں, یہ دینی ادارے, یہ مختصر سا تعارف ہے. اس لیے آپ ان مدارس کے ساتھ تعاون کریں, آپ کا دیا ہوا جو ہے رائے گا نہیں جائے گا. اگر ایک آدمی بھی سن لو اور کے دو لوگ کے آپ سے زمین ہو, ایک طالب علم بھی تمہاری زکاتوں سے کاٹ کھا کے آپس کائی بن گیا, میری اور آپ کی نجات کے لیے یہی کافی ہے. تو یہ مدارس کیا رہنے چاہیے نہیں رہنے چاہیے, جو آزاد کہتے رہنے چاہیے ہاتھ کھا گئے, زور جہاں لگائے. اب آپ کے سامنے یہ ادارے کا مختصر تعارف تھا, تفصیلات کے اوپر علماء کی کثرت ہے. شاہ اسلام جناب عبد العزیز صاحب انجم جو ہے اپنی ذات کی اقرار پیش کریں گے, میں سب حضرات کی خدمت میں گزارش کروں گا کہ سب حضرات جو ہے بہت دور دراز سے تشریف لائے ہیں, ذرا نعت خوانی بھی آپ حوصلہ افزائی بھی کیا کریں, بالکل جو ہے چپ ہو کے نہ بیٹھے, جو ہے نظم پڑھیں گے اور آپ حوصلہ افزائی بھی کریں. اس کے بعد مولانا نور جمال صاحب دار کا, اس کے بعد جامع صاحب نے سار بندی فرمائیں گے, اور اس کے بعد جو ہے مولانا مٹو صاحب کا بیان. محمد علیم ارشاد و محمد ارشاد نعیم 432 ایک ساتھ